استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی۔ اللہ تعالی ہم سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ اپنے عذاب سے، اپنی پکڑ سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ملک پاکستان کے اندر 12 فروری بروز جمعہ 2021 رات کو زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے اور 6.4 کی شدت ریکارڈ کی گئی۔ مرکز کا تعین ابھی تک نہیں ہو سکا اور الحمدللہ ابھی تک کوئی جانی نقصان کی بھی خبر نہیں آئی۔ زلزلے کے جھٹکے محسوس کرتے ہی تمام لوگ بازاروں اور روڈوں پہ نکل آئے اور کلمہ طیبہ کی صدائیں بلند ہونے لگیں۔ اللہ تبارک و تعالی سب کی حفاظت فرمائے۔ پچھلے کئی دنوں سے صوبہ خیبر پختونخوا میں بالخصوص زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جا رہے تھے، لیکن 12 فروری بروز جمعہ کے زلزلے کے جھٹکے تقریباً ملک پاکستان کے بہت سارے شہروں کے اندر محسوس کیے گئے۔ دعا فرمائیں، اللہ تبارک و تعالی سب کی حفاظت فرمائے، اپنے عذاب سے، اپنی پکڑ سے اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین والسلام۔